ماشاءاللہ اس بات کا یقین ہے کیا بابا یہاں پہ ذکر خدا اور ذکر مصطفیٰ سننے کے لیے بیٹھے ہو. قریب آ جائیں گے تو محفل خوبصورت بن جائے گی. اللہ پاک آپ کا اپنی آپ کا آنا اپنی برکہ میں قبول و منظور فرمائے. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وما ارسلنا للعالمين صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بابا دے بلند درود پاک اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال محمد وبارك وسلم وصلوا عليه. دل سے مسلم درود پڑھتے ہیں دل سے مسلم درود پڑھتے ہیں نوح و آدم درود پڑھتے ہیں جان عالم کریم پر یارو سارے عالم درود پڑھتے ہیں. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ. زبان کے تالے کھول کر شیطان کی کمر کو توڑ کر آبا بابا آواز بلند پکاریں الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا محمد رسول اللہ. اللہ رب العزت کا بے حد شکر کے جس نے ہمیں اپنے اور اپنے محبوب کے ذکر کے لیے اکٹھا فرمایا ہے. دعا ہے اللہ خالق لم یزل ہم سب کا پڑھنا آپ تمام احباب کا سننا اپنی بارگاہ بے قصد رحم میں قبول و منظور فرمائے. اور ماشاء اللہ آج کی پروکار اور خوبصورت محفل جن کے زیر سایہ سجی ہوئی ہے ماشاء اللہ کسی تعارف کی محتاج نہیں. وہ شخصیت پیر طریقت رہبر شریعت پیکر شفقت و محبت عظیم عالمی مبلغ اسلام خواجہ خواجگان حضرت پیر سید محمد محمود علی شاہ صاحب دامن کاتب القدسیہ دربار عالیہ سجادہ نشین دربار عالیہ محبوب آباد شریف. ماشاء اللہ آج کی محفل کی صدارت جناب پیر طریقت رہبر شریعت حضرت خواجہ ثاقب محبوبی نقشبندی مجددی خلیفہ مجاد وادی عزیز شریف فرمائیں گے. ماشاءاللہ وہ بھی کچھ ہی لمحات میں آپ کے درمیان موجود ہوں گے. فی الوقت میں مبارکباد پیش کرتا ہوں آپ احباب کو. جس شخص کا ناطا میرے نبی سے جڑا ہے جس شخص کا ناطا میرے نبی سے جڑا ہے جس شخص کا ناطا میرے نبی سے جڑا ہے اسے مبارک ہو ماہ ربیع الاول چڑھا ہے اسے مبارک ہو ماہ ربیع الاول چڑھا ہے جس شخص کا ناطا میرے نبی سے جڑا ہے اسے مبارک ہو عمر 63 برس مگر زمانوں سے بڑا ہے عمر 63 برس مگر زمانوں سے بڑا ہے. انہی جذبات و احساسات کے ساتھ میں ملتمس ہوں تلاوت کلام رحمان کے لیے. جناب بھائی محمد مدنی صاحب آئے اور تلاوت کلام رحمان سے ہمارے قلوب و اذہان کو معطر اور منور کریں. آپ آباب نعرہ بلند کریں نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ